ताला का शुक्र है, अल्लाह रब्बुल इज्जत सेहत देने वाला है। वो आपको वापस सेहत भी वही देता है, मदद भी वही करता है, हौसला और हिम्मत भी वही देता है, वही पालता है, वही हिफाजत करता है। तो उसकी बड़ी मेहरबानी है। तो मैं कर पाऊंगा इंशाल्लाह। और अब मैं जब कर पाऊंगा तो फिर मुझे करना चाहिए, मुझे यही काम आता है। तारिक भाई देखिए, आप जो काम करते हैं पिछली लगभग 2 दहाइयों से, आप उसको छोड़ तो नहीं सकते। तो फिर कैसे हो सकता है? ये तो बड़ी ऑब्वियस चीज है। आप एक जर्नलिस्ट हैं, आप इसको समझ सकते हैं। होता है बात औकात हमारा बोला हुआ लोगों को पसंद आता है, बात औकात नहीं आता। आजकल नवाज शरीफ साहब बड़े बदमजा हैं जो बात मैं कर रहा हूं। हो सकता है कल मेरी किसी बात पे तहरीक इंसाफ के लोग भी बदमजा हो जाएं, बहुत मुमकिन है। और एक दौर था जब नवाज शरीफ साहब मेरी बात पे बदमजा नहीं होते थे, खुश होते थे। इसी तरह मुख्तलिफ ताकतवर और कमजोर लोग जो है वो अपने अपने तौर पर रिएक्शन देते हैं, अपने अपने तरीके से। तो हम काम तो करते रहते हैं ना भाई। बिल्कुल ठीक। अच्छा, मुझे ये बताइए कि आपकी तो स्टोरीज पर जो पाकिस्तान में जर्नलिस्ट इजराइल की तरफ से हेडलाइंस में आया, प्रोबेबली आप वाहिद हैं कि जिसका नाम आया कि ये आवाज उठाता है। हाँ, उनका एक मुझे नाम मेरे जहन से निकल गया। उनका एक बहुत पुराना 200 साल लगभग पुराना उनका एक जरीदा है, बहुत ही पुराना है, उनका कदीम है। मुझे एग्जैक्टली 200 साल मैंने बोल दिया, लेकिन मुझे अभी भी, क्योंकि ये पुरानी बात है, मुझे याद नहीं है। लेकिन उन्होंने ये बकायदा मेंशन किया था कि ये आदमी हमारे मफाद के खिलाफ है पाकिस्तान में, और ये हम पे स्टोरीज करता है। उसकी वजह से मेरा केस भी बना था, मैंने उस केस को लड़ा था वहां पे यूट्यूब पे, और वो करते कराते फिर मेरा चैनल बंद हुआ, फिर वापस खुला। इसको फेस किया मैंने, मुझे याद है। सही। इमरान, इलेक्शन अब जब आप इंशाल्लाह बोल रहे होंगे तो हम इलेक्शन से हफ्ता दूर होंगे। जिस तरह का इस वक्त इलेक्शन होने जा रहा है, जिस तरह की प्री पोल रिगिंग की सूरत हाल है, उस सूरत हाल में अब तो वो तमाम लोग जिन्हें हम देखते थे कि वो मियां नवाज शरीफ के हक में आवाज उठाते थे, वो भी बोलना शुरू हो गए कि ऐसे इलेक्शन का क्या फायदा। तो ये इलेक्शन, जो इलेक्शन से पहले की सिचुएशन है, ये कैसी है? ये मैं आपको बताता हूं कि ये लोगों की हालत क्या है, जो लोग अब ये कहना शुरू हो गए हैं कि क्या फायदा। यानी ये वो लोग हैं जिन्होंने पूरी सपोर्ट की, पूरी की पूरी सपोर्ट की मियां नवाज शरीफ साहब को और पीडीएम को वापस मुतहर्रिक करने में, उनमें जान डालने में, उनकी गलत चीजों को दुरुस्त साबित करने में। यानी ये वो लोग हैं जिनको 55 रुपए किलो आटा जो है उसके ऊपर गश आते थे, गश आते थे। ये सड़कों पे मारे मारे फिरते थे माइक लेके, गरीब आदमी के मुंह के अंदर माइक तुन के ये पूछते थे कि मजा आ रहा तब्दीली दा। 55 रुपए किलो आटे के ऊपर इन्होंने जीना हराम कर दिया था। और अब कितने रुपए किलो है तारिक भाई? अब ये 125 रुपए किलो से ऊपर है। तो ये इनको सस्ता लग रहा है। एक्चुअली आटा सस्ता नहीं लग रहा है इनको, ये खुद बहुत सस्ते थे, बहुत हल्के थे। लेकिन मैं यानी हैरान हो रहा हूं कि ये इस वक्त जिस लेवल का प्लेइंग फील्ड मिला है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को, वो ये लेवल तक चला गया कि इन लोगों को भी बोलना पड़ गया। 1 2 4 जो है ना, वो आप निकाल दें एक्सेप्शंस, वो तो बस बहुत किसी और नेक्स्ट लेवल पे पहुंच गए हैं। वो कह रहे हैं अभी भी और मारो, और मारो, और मारो, दफन ही कर दो। लेकिन ज्यादातर लोग जो हैं उनको भी अब शर्म आना शुरू हो गई है कि यार एक लेवल होता है, इससे आगे तो नहीं जाना चाहिए मामला। यानी नवाज शरीफ को सहूलतकारी ठीक है, मिल जाती है पॉलिटिकल पार्टीज को, लेकिन इस लेवल का नवाज शरीफ के लिए ये निजाम जिस हद तक पहुंच गया है, अगर नवाज शरीफ की सियासत का अंजाम ये है ना यार तारिक भाई, सीरियसली। लेकिन यू एज जर्नलिस्ट, आप ये चाहेंगे कि आपके जर्नलिज्म का, जब आप अपनी बुजुर्गी की उम्र में पहुंचे हैं और आप अपनी जर्नलिज्म कर रहे हैं और आपको लगे मैं अपने आखिरी इनिंग या आखिरी मैचेस खेल रहा हूं अपनी जर्नलिज्म के, तो आप ये सोचेंगे कि मैं अच्छे नोट पे इसका इख्तिताम करूं, मेरी परफॉर्मेंस अच्छी होनी चाहिए आखिरी मैचेस में कम से कम। नवाज शरीफ ऐसा लगता है कि अपनी सियासी इनिंग का आखिरी मैच खेल रहे हैं, या सियासी इनिंग के आखिर में है, बिल्कुल एंड पे आखिरी बारी उनकी लगी हुई है। अब 75 साल के बाद कोई 80-85 साल में तो नहीं, पाकिस्तान में एक्सेप्टेबिलिटी नहीं रहेगी, उनके बच्चे आ जाएंगे, उन्होंने भी बनना आगे, ये बाकी लोग आ जाएंगे। तो ये कोई अच्छा इख्तिताम नहीं है नवाज शरीफ साहब का, अनफॉर्चुनेटली। जो आदमी 3 दफा मुल्क का वजीर आजम रहा, जिस आदमी को उसके दौर के अंदर हालांकि डॉक्टर अब्दुल कदीर खान कहते थे कि नवाज शरीफ का कोई रोल नहीं है, पीपल्स पार्टी कहती थी कि नवाज शरीफ का कोई रोल नहीं है, और बहुत सारे और सीनियर लोग जो उस दौर में मौजूद थे उन्होंने कहा कि नवाज शरीफ का कोई रोल नहीं है एटमी धमाकों में, ये सिर्फ उस वक्त वजीर आजम पाकिस्तान थे, उसके अलावा कुछ नहीं है।
لیکن پھر بھی آپ یہ دیکھ لیں کہ جب پاکستان ایٹمی قوت بنا اس وقت نواز شریف کچھ بھی آپ کہیں وہ وزیر اعظم پاکستان تھے. 3 مرتبہ وہ اس ملک کے وزیر اعظم بنائے گئے, 3 مرتبہ بنائے گئے. اور یہ شخص کا اگر یہ انجام ہے نا سیاست کا کہ آج لوگ انہیں منہ لگانے کے لیے تیار نہیں ہیں. ان کا سسرال ہے مونی روڈ لاہور میں, ان کا جو سسرال ہے وہ ان کے رشتہ دار ہیں وہ مونی روڈ لاہور والے جو ہیں, تو وہاں پہ جتنے تگڑے ہوتے تھے آپ سوچ بھی نہیں سکتے. وہاں نواز شریف صاحب کی ریلی کا جو پوسٹ مارٹم کیا ہے لاہور کے رپورٹرز نے, اور جس طرح کی ویڈیوز انہوں نے لگائی ہیں اور جو چیزیں انہوں نے دکھائی ہیں, یعنی یہ ایک عبرتناک سیاسی صورتحال ہے ایک ایسے آدمی کی جو 3 دفعہ وزیر اعظم رہ چکا ہے. بچے وہاں پہ مجھے لوکلز نے بتایا اور وہاں جو جرنلسٹ تھے انہوں نے بتایا کہ بچے چور چور کی آوازیں لگا رہے تھے, وہاں سے چھتوں سے کوئی لگا کے بھاگ جاتا تھا, کوئی لگا کے گلی میں بھاگ جاتا تھا. یہ سچویشن پیدا ہو چکی ہے کہ نواز شریف جائیں اور لوگ آگے سے یہ کریں. ویری انفارچونیٹ, ویری ڈس اپوائنٹنگ. اور نواز شریف صاحب کو سوچنا چاہیے تھا کہ کیا ان کی سیاست کا یہ انجام ہونا چاہیے, کیا وہ یہ ڈیزرو کرتے تھے, کیا 40-45 سال گزار کے اس فیلڈ کے اندر اس رسوائی کے ساتھ انہوں نے اختتام کی جانب بڑھنا تھا. وہ اپنے بچوں اور خاندان کے لیے کیا نام چھوڑ کر جا رہے ہیں, انتہائی افسوسناک. ٹھیک, ہم نے میاں نواز شریف کی جیل میں شہزاد اقبال کو, مجیب الرحمان شامی صاحب کو, اجمل جامی کو, ان لوگوں کو جاتے ہوئے میاں نواز شریف سے, مریم نواز شریف سے بات کرتے ہوئے واپس باہر آ کر سوال جواب بتاتے ہوئے, انٹرویو رپورٹ کرتے ہوئے دیکھا. سہیل وڑائی صاحب, دیگر ڈھیروں جرنلسٹ جا کر ان سے ملاقات کر کے آئے تھے. نواز شریف کی جیل میں جہاں وہ مینیو بھی ڈیسائیڈ کرتے تھے, ملاقاتی بھی ڈیسائیڈ کرتے تھے, اور عمران خان کی جیل میں کوئی تقابل ہے ہی نہیں. لیکن عمران خان کی جیل یہ تو کہتے تھے 3 دن نہیں نکالے گا. دیکھیں میں آپ کو 1-2 چیزیں عمران خان کی بتا دیتا ہوں کیونکہ اب بات آپ نے چھیڑ دی ہے. مجھے ایسا لگا کہ عمران خان گھیر گھار کے ان کو وہیں لے گیا جہاں وہ ان کو لانا چاہتا تھا. عمران خان نے, مجھے ایسا لگا کہ سسٹم کو ڈیسیو کر دیا ہے, سسٹم کو ایسا دھوکہ دیا کہ سسٹم کو سمجھ نہیں آئی کہ یہ میرے ساتھ ہوا کیا. وہ یہ ثابت کرنے میں یا یہ پریٹینڈ, یعنی ان کو یہ باور کروانے میں, آسان لفظوں میں کہوں تو وہ یہ کامیاب ہو گیا کہ مجھے گرفتاری سے ڈر لگتا ہے. صحیح, یعنی اس نے یہ ثابت کیا کہ مجھے گرفتاری سے ڈر لگتا ہے, اور سسٹم نے اس پہ بلیو کر لیا, اور وہ وہیں لے گیا سسٹم کو جہاں پہ وہ لے کر جانا چاہتا تھا عمران خان. اب عمران خان گرفتار ہے, کوئی غلطی کر نہیں سکتا. وجہ یہ ہے کہ باہر ہوگا تو غلطی کرے گا نا. اگر 5-7 ہزار جملے بولے گا بیچ میں تو 2-4 جملے غلط ہوں گے تو اس کے اوپر تنقید ہوگی نا. وہ ہے ہی نہیں, غلطی کہاں کرے گا. دوسرا, اس کو کسی کمپین کی ضرورت ہی نہیں ہے, وکٹم وہ بن چکا ہے, میکسیمم چیزیں وہ بول کر چلا گیا ہے. میرے خیال میں عمران خان گھیر گھار کے سسٹم کو وہیں لے گیا جہاں وہ لے کر جانا چاہتا تھا. یہ اس کا گراؤنڈ تھا. اس کی گرفتاری تو ہو گئی ہے لیکن اس کو چھوڑنا کیسے ہے یہ سب سے بڑا سوال ہے. کیونکہ کیسز تو آپ بھی جانتے ہیں, میں بھی جانتا ہوں, پورا پاکستان جانتا ہے کہ کیسز کی نوعیت کیا ہے اور یہ کیسز کی اہمیت کیا ہوتی ہے یا ان کی حیثیت کیا ہوتی ہے. تو اب وہ عمران خان قید میں ہے جس کے بارے میں یہ پرسیپشن بن گیا کہ وہ 3 دن 4 دن 5 دن نہیں گزار سکے گا. وہ اندر رہتا بھی ہے اور اس کی کلاس بھی نواز شریف سے بہت مشکل والی ہے. نواز شریف کو تو بڑی زبردست کلاس ملی تھی. نواز شریف صاحب کے سامنے لسٹ آتی تھی, اس پہ وہ ٹک کرتے تھے جس کو میں نے ملنا اور جس کو نہیں ملنا. ڈو یو نو, اگر آپ رابطہ کریں گینیز بک آف ورلڈ ریکارڈ والوں سے تو وہ نواز شریف کو گینیز بک آف ورلڈ ریکارڈ والے ریکارڈ دے دیں گے کہ دنیا کی تاریخ میں سب سے زیادہ سیاسی ملاقاتیں اگر کسی قیدی نے کی ہیں تو وہ نواز شریف ہے. میں آپ کو ریزن دے دیتا ہوں نا, تقریباً 20 کے قریب ایوریج بن رہی تھی جب ہم نے اس دور میں حساب کتاب لگایا تھا, جب ان کا ریکارڈ آیا تھا جیل کا. مجھے یہ بات بتائی حفیظ اللہ نیازی صاحب نے. انہوں نے کہا جس دن میں ملنے کے لیے گیا اس دن کچھ 14 لوگ تھے جو نواز شریف صاحب سے مل رہے تھے. ایک مین چیئر لگی تھی, چیئرمین چیئر, اس پہ نواز شریف صاحب تشریف رکھتے تھے, اور سامنے دونوں طرف ایک اس رو میں چیئرز لگی ہوئی تھی اور اس رو میں لگی ہوئی تھی, اور ان چیئرز کے اوپر سارے صحافی اور باقی لوگ بیٹھے اور وہاں ایک میٹنگ ہوئی. تو نواز شریف صاحب اس طرح شارٹ لسٹ کرتے تھے, لوگوں کو ملتے تھے. تو کیا عمران خان صاحب مل سکتے ہیں؟ اور نواز شریف صاحب کی کلاس بہت بہتر تھی, کیا عمران خان کی ہے؟ اور نواز شریف کے اوپر جو مقدمہ تھا وہ ان کی اپنی اس جائیداد کا تھا جس کا وہ حساب کتاب نہیں دے پائے, اور وہ تاریخ رقم تو کرنا چاہتے ہیں, رقم واپس نہیں کرنا چاہتے. یہ ایک بڑا قوال جملہ ہے. یہ وہ جملہ ہے جو ہوتا ہے نا جب اس کی باقاعدہ گرافکس بنتی ہیں اور وہ جملہ چلتا ہے اس کے بعد. تاریخ رقم کرنا چاہتے ہیں, رقم واپس نہیں کرنا چاہتے ہیں. ایکچولی ان کا وہ یہ پرابلم تھا. ایک آدھا مقدمہ تھا.